أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. محترم حاضرین، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا جو موضوع ہے، جیسا کہ آپ نے سنا، قربانی کے احکام و مسائل. انشاءاللہ اس درس میں قربانی سے متعلق کچھ اہم باتیں میں ذکر کرنے کی کوشش کروں گا. دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم سنیں گے اللہ ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کی چھوٹی بڑی جو بھی قربانیاں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین. قبل اس کے کہ میں قربانی کی تعریف، اس کی مشروعیت، اس کا حکم اور اس کے جو مسائل ہیں اس کا ذکر کروں، سب سے پہلے قربانی ہم جانتے ہیں، جیسا کہ آپ نے پچھلے درس میں بھی سنا، ابراہیم علیہ السلام کی اور آپ کے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام کی یادگار قربانی جو ہم ہر سال عید الاضحیٰ کے موقع پر دیتے ہیں، یہ ابراہیم علیہ السلام کی اور آپ کے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام کی بے مثال اس قربانی کی یادگار. تو سب سے پہلے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ قربانی کے جو اہم مقاصد ہیں مختصر اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھوں. سب سے پہلے دیکھیے، قربانی کا جو مقصد ہے اللہ رب العالمین نے جو بتایا ہے اور جس کی طرف ہم اور آپ کو جس کی فکر کرنی چاہیے، صرف ایک جانور کی قربانی نہیں. اللہ کو صرف ایک جانور کو ذبح کرنا، اس کا خون بہانا، یہ مطلوب نہیں. اس کے پیچھے بہت سارے حکمتیں ہیں، بہت سارے مقاصد ہیں جس کی طرف ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے. سب سے پہلی چیز اخلاص. اخلاص جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے ہمیں ابھارا ہے. فصلی لربک وانہر، اللہ نے کیا کہا سورہ کوثر میں، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور کیا کریں، قربانی دیں. کس کے لیے دینا ہے؟ اللہ رب العالمین کے لیے. اللہ کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے جس کے لیے ہم جانور ذبح کریں. کوئی پیر ہو، کوئی بابا ہو، کوئی فقیر ہو، کوئی فرشتہ ہو، کوئی جن ہو، کوئی شیطان ہو، کوئی اس بات کا حقدار نہیں. صرف اللہ رب العالمین ہے جس کے لیے ہمیں کرنا ہے. ہم اللہ کے ہیں، یہ تمام، یہ پوری کائنات اللہ رب العالمین کی ہیں، یہ تمام چیزیں اللہ ہی کے لیے ہیں، تو سب کچھ اللہ ہی کے لیے ہونا چاہیے. اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک کرنا یہ جائز نہیں ہے، بلکہ دنیا کا سب سے عظیم گناہ ہے، سب سے بڑا گناہ ہے. اگر ہم اللہ کے لیے قربانی نہ کریں، غیر اللہ کے لیے اگر کریں تو یہ شرک کہلائے گا. وہی اللہ کے لیے اگر کہیں یہ عبادت ہوگی، یہ عظیم عبادت جس کی عظیم فضیلت ہے اور جس پر اجر و ثواب، بہت زیادہ اجر و ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. تو بنیادی اہم مقصد ہے کہ ہمارے اعمال سب اللہ کے لیے ہونا چاہیے، قربانی اللہ کے لیے ہونی چاہیے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، آپ کہہ دیجئے، اللہ کے نبی سے یہ اقرار کرایا گیا اور سب سے یہ اقرار ہے، آپ سب کو یہ کہنا ہے کہ یقیناً میری نماز و نسکی، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا، سب کچھ کس کے لیے ہیں؟ للہ رب العالمین. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمایا. اور قربانی کا جو دوسرا اہم مقصد ہے، تقویٰ ہے. کیا ہے تقویٰ؟ ہے کہ ہمارے اندر پرہیزگاری، تقویٰ کی صفت پیدا ہو. ابھی جو آیت کریمہ شروع میں نے پڑھی، لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم، سورہ حج کی آیت، سورہ حج کی آیت، جس میں اللہ نے کیا کہا، تمہارا گوشت اور تمہارا خون اللہ کو نہیں پہنچتا. یہ ہمارے فائدے کے لیے، یہ گوشت ہم استعمال کرتے ہیں، یہ ہمارے فائدے کے لیے اللہ نے رکھے ہیں، لیکن اللہ کو جو چیز مقصود ہے، مطلوب ہے ہم تمام سے، وہ کیا ہے؟ التقویٰ. ولکن ینالہ التقویٰ منکم، اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ حقیقت میں ہم کہاں تک اللہ رب العالمین کے فرامین کو بجا لانے والے ہیں،
اللہ کے اوامر کو، اللہ نے جس بات کا حکم دیا کہاں تک اس کو انجام دینے والے ہیں، کہاں تک اللہ کے نافرمانی سے اور اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے والے ہیں، اللہ کو ہی مطلوب ہے۔ صرف جانور کا خون اور گوشت اللہ کو مطلوب نہیں، تقویٰ مطلوب۔ اور ہم جانتے ہیں اسلام کی بے شمار عبادتیں ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ بنیادی روزوں کا مقصد اللہ نے کیا بتایا؟ لعلکم تتقون۔ حج کے بارے میں کیا کہا اللہ نے؟ ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب۔ بے شمار آیتیں جس میں عظیم عبادتوں کا عظیم مقصد اللہ نے کیا بتایا؟ تقویٰ بتایا۔ تو یہ مقصد ہے قربانی کا، کہ ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہو، پرہیزگاری ہو۔ صرف ایک جانور کی قربانی اللہ کو مقصود نہیں۔ زندگی میں جب بھی موقع ملا، آپ نے ابھی سنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا قربانیاں، قدم قدم پر قربانی انہوں نے اللہ کے لیے قربانیاں پیش کی۔ تو ہم بھی تیار رہیں کہ ہم ہمیشہ اللہ کے لیے جو بھی اللہ کو مطلوب ہیں ہم اس میں آگے بڑھیں گے، صحیح معنوں میں اللہ کے فرامین کو بجا لائیں گے۔ یہ زندگی کا مقصد ہمارا ہونا چاہیے، اس قربانی کا اہم مقصد ہونا چاہیے۔ اسی طرح جیسا میں نے اشارہ کیا، ایک اہم مقصد ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کرنا ہے، یہ بھی قربانی کا مقصد۔ اسی طرح قربانی کا ایک مقصد یہ ہے، اللہ رب العالمین چاہتے ہیں کہ جو بھی طاقتور ہیں، آگے ذکر کروں گا قربانی کا حکم، جو بھی استطاعت جس کے پاس ہے، اللہ نے مال دیا ہے، وہ لوگ اللہ کے نام پر جانور کی قربانی دیں، اور اس قربانی کے ذریعے جو فقراء ہیں، مساکین ہیں، جو محتاج ہیں، ان کو کھلائیں۔ وَأَطْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، اللہ نے کہا جو محتاج ہیں، فقیر ہیں، ان کو کھلائیں، ان کو بھی شریک کریں اپنی خوشی میں، یہ بھی اہم مقصد ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے مقاصد ہیں، میں انہیں باتوں پر اکتفا کرتا ہوں۔ آئیے آگے، قربانی کیا ہے؟ قربانی کس کو کہا جاتا ہے؟ قربانی کی تعریف کیا ہے؟ اس سلسلے میں علماء نے قربانی کی تعریف بیان کی ہے کہ قربانی سے مراد وہ جانور جو عید کے دن نماز عید کے بعد 13 ذی الحجہ کے غروب شمس تک، غروب آفتاب تک، اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے جو جانور ہم ذبح کرتے ہیں، اس کا نام قربانی۔ واضح تعریف، قربانی کی تعریف جو جانور اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے 10 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ کے غروب شمس اور سورج غروب ہونے تک اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے جو جانور ہم ذبح کرتے ہیں، اس کا نام یہ قربانی، جس کو عربی میں اضحیہ کہا جاتا ہے، اور جس کی مشروعیت کے بارے میں میں نے ابھی سورہ کوثر کی آیت تلاوت کی، فصلی لربک وانحر۔ اللہ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم اللہ کے لیے جو ہے قربانی دیں، نہر کریں۔ اسی طرح صحیح بخاری کی روایت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 2 مینڈوں کی قربانی کرتے تھے، اور آپ کہتے ہیں میں بھی 2 مینڈوں کی قربانی کرتا تھا، 2 دمبے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہر سال ذبح کرتے تھے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس سنت پر عمل کرتے تھے۔ البتہ قربانی کی جو فضیلت ہے، اس سلسلے میں قربانی کی فضیلت کے سلسلے میں کوئی قرآن کی آیت نہیں ہے، اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی صحیح حدیث ثابت نہیں۔ جیسا کہ علامہ ابن العربی المالکی رحمہ اللہ نے فرمایا ہے، جس کو عبد الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب تحفۃ الاحوازی میں ذکر کیا ہے، آپ کا قول کہ آپ نے کہا کہ قربانی کی فضیلت کے متعلق کوئی صحیح حدیث ثابت نہیں ہے، جو حدیثیں جو لوگ بیان کرتے ہیں وہ ضعیف ہیں، سند کے اعتبار سے ضعیف۔ لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ قربانی کی فضیلت نہیں، بہت بڑی فضیلت ہے قرآن قربانی کی، اور اللہ کے نبی سے ثابت ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے، ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہیں، اور آپ جانتے ہیں، میں جانتا ہوں، مسلمان جانتے ہیں، یہ حدیث بالکل مشہور و معروف، کئی مرتبہ ہم نے سنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کہ ہر نیکی کا بدلہ اللہ رب العالمین جو ہے 1 گناہ سے لے کر 10 گناہ سے لے کر 700 گناہ تک اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں۔ تو قربانی بھی اس عمومی فضیلت میں شامل ہے۔ قربانی میں جس بندے کا اخلاص، للہیت، اس کی نیت جتنی خالص ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا بڑا اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ تو قربانی کی عمومی اعتبار سے علماء کرام نے فضیلت بتائی ہے، اور ہم جانتے ہیں، ابھی ہم نے سنا عشر ذی الحجہ کے فضائل، ذی الحجہ کے جو 10 ایام ہیں، اس میں آخری دن کیا کہلاتا ہے؟ یوم النہر۔ یہ 10 ذی الحجہ کی تاریخ ہے، یہ بھی ذی الحجہ کے جو 10 ایام جس کی فضیلت آپ نے سنی ہے کہ راتوں میں سب سے افضل راتیں کون سی ہیں؟ لیلۃ القدر کی آخری،
لیلۃ القدر جس میں تلاش کرنا ہے، رمضان کے آخری عشرے کی راتیں یہ سال کی تمام راتوں میں افضل اور دنوں میں، سال کے تمام دنوں میں، حتیٰ کہ رمضان کے دنوں سے بھی بہتر افضل دن کون سے ہیں؟ ذوالحجہ کے دن۔ تو اس میں آخری دن میں کیا کرتے ہیں؟ ہم قربانی کرتے ہیں۔ یہی افضل ہے کہ ہم 10 ذوالحجہ کو قربانی کریں، اور یہ عمل اس میں شامل ہو گیا تو کتنا بڑا اجر و ثواب ملے گا۔ تو یہ فضیلت ہے قربانی کی۔ لیکن اس سلسلے میں جو احادیث آئی ہیں سب کیا ہیں؟ ضعیف ہیں۔ اسی طرح قربانی کے لیے دیکھیے کچھ شروط ہیں۔ ہر عمل کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ ایک مسلمان سے اللہ تعالیٰ اس کے اعمال اسی وقت قبول کرتا ہے جب اس کے اندر کچھ شروط پائے جائیں۔ عام شروط ہم جانتے ہیں، ایک مسلمان کے لیے اخلاص ہونا چاہیے، اللہ کے لیے ہم قربانی دیں، جیسا ابھی ہم نے سنا، قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین۔ یہاں اخلاص کی طرف اللہ نے دعوت دی ہے کہ خالص اللہ کے لیے قربانی کریں، دکھاوا نہ ہو، ریاکاری نہ ہو۔ آج کیا ریاکاری ہے نعوذ باللہ، اخباروں میں کیا ہے، واٹس اپ پہ، فیس بک پر کیا ہے، اپنی فوٹو، اپنی تصویر، جانوروں کی تصویریں گلی گلی گھماتے ہیں نعوذ باللہ۔ مقصد کیا ہے؟ لوگوں کو بتانا ہے کہ ہم نے اتنے لاکھ کا بکرا، اتنے لاکھ کے بیل، اتنے لاکھ کے اونٹ، فلاں فلاں ہم نے خریدے۔ اللہ کے لیے ہونا چاہیے، اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا ہمارا عمل اللہ کے لیے نہ ہو، اتنے روپے خرچ کر کے کیا فائدہ، کیا فائدہ اتنا، اتنی محنت اس کے پیچھے، لیکن گلیوں میں گھمانا ہمارا اگر مقصد ہے تو بیکار۔ کتنا بڑا عمل ہو اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا۔ یہ بنیادی شرط ہے تمام اعمال کے قبولیت کے لیے کہ اخلاص ہونا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حلال اور پاکیزہ مال سے قربانی دینا چاہیے، حرام اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ صحیح مسلم کی مشہور حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، ان اللہ طیب ولا يقبل الا طیبہ، کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے، پاکیزہ چیزوں کو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے، حرام مال سے ہم جو بھی کریں گے اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا۔ اسی طرح تیسری اہم بنیادی شرط یہ ہے کہ ہماری قربانی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے قربانی کا جو وقت بتایا اسی وقت میں قربانی کرنا ہے، جو طریقہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے اسی طریقے کے مطابق ہمیں قربانی کرنا ہے۔ من چاہے زندگی گزارنا نہیں، من چاہے دل میں جو آئے اس طرح قربانی دیں۔ آگے ذکر کروں گا کچھ چیزوں کی طرف اشارہ۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا ہے کہ ہم نماز کے بعد قربانی کریں۔ کب کریں؟ نماز کے بعد۔ اللہ کے نبی نے کہا اگر کوئی نماز سے پہلے کرتا ہے تو وہ عام صدقہ شمار ہوگا، وہ قربانی کا اس کو اجر و ثواب نہیں ملے۔ بلکہ اللہ کے نبی نے یہ کہا فَلْيُعِدْ فِي مَكَانِهَا أُخْرَى، یہ الفاظ آئے ہیں کہ اس کی جگہ دوسری قربانی، اگر طاقت ہے دوسری قربانی کرے گا، وہ عام گوشت کہلائے گا، عام صدقہ کہلائے گا۔ اللہ کے نبی نے جو وقت بتایا، جو طریقہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے، جو دعائیں اللہ کے نبی سے ثابت ہیں، اسی کا اہتمام ہمیں کرنا ہے۔ اس کے علاوہ کریں گے تو ہماری قربانی اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرمائے گا۔ یہ بنیادی تین شرطیں۔ اب آئیے قربانی کے حکم کے سلسلے میں علماء کا اختلاف ہے، لیکن صحیح، زیادہ تر صحیح قول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان له ساعۃ ولم یضحی فلا یقربن مصلانا۔ صحیح حدیث ہے، مسند احمد کی اور ابن ماجہ کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس کو اللہ نے طاقت دی ہے، جس کو اللہ نے استطاعت دی ہے، جس کے پاس وسعت ہے، پیسے ہیں، پھر بھی قربانی نہ کرے، ہمارے مصلی عیدگاہ کے قریب نہ آئے۔ اور کیجیے، اس حدیث سے علماء نے دلیل کیا لی؟ اللہ کے نبی نے وعید سنائی کہ عیدگاہ کے قریب وہ شخص نہ آئے، وہ مسلمان مرد، جو طاقت رکھنے کے باوجود قربانی نہیں کرتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ کیوں وہی سنائی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کیونکہ اس نے واجب کو چھوڑا ہے، جو چیز ضروری ہے جس کا کرنا، واجب کو اس نے چھوڑا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وحی سنائی کہ ہمارے مصلی کے قریب نہ آئے۔ حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے رحیم تھے امت پر، لیکن اللہ کے نبی کے الفاظ دیکھیے، اللہ کے نبی نے کہا فلا یقربن مصلانا، عیدگاہ کے قریب نہ آئے۔ کیونکہ عیدگاہ کے قریب کیوں جاتے ہیں ہم لوگ؟ کون سی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں؟ نماز عید الاضحیٰ نا، قربانی کی نماز پڑھنے جاتے ہیں۔ جو قربانی نہ دے اس کا نماز پڑھنا بھی اس کو کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ یہ علماء نے دلیل دی۔ طاقت ہے، ایک اونٹ خریدنا ضروری نہیں، اگر پیسے نہیں اتنے، ایک بیل بھی خریدنے کی طاقت نہیں، اونٹ میں حصے ہیں، بیل میں حصے ہیں، بکرے میں تو نہیں حصے ہیں۔
حصہ تو لے سکتے ہیں. آگے ذکر کروں گا ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ, یہیں ذکر کر دوں, امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرض لے کر قربانی کرنا یہ اچھی چیز. کتنے دنیاوی مسائل ہیں ہمارے, اس کے لیے قرض لیتے ہیں, لاکھوں میں لیتے ہیں. کاروبار کتنے ہیں جس میں کروڑوں میں ہم ملین بلین میں بھی لوگ آج لے رہے ہیں, قرض لے رہے ہیں, حکومت سے لے رہے ہیں, فلاں سے لے رہے ہیں, فلاں سے لے رہے ہیں, اللہ کا تقرب حاصل کرنے, اللہ کی نزدیکی حاصل کرنے کے لیے, دنیا آخرت کی کامیابی کے لیے تھوڑا سا قرض نہیں لے سکتے, یہ بہانہ بناتے. تو یہ بہت افسوس کی بات ہے آج ہم اور آپ کی. علماء نے ابھارا ہے کہ اگر قرض لینا پڑے تو انسان لے, اللہ پہ بھروسہ کرے, اللہ تعالیٰ آسانی کرے گا. کتنے ایسے لوگ آج ہیں یہاں جتنے بیٹھے ہیں, اگر میں اندازاً حسن ظن پہ کہوں کہ اللہ نے سب کو طاقت دی الحمدللہ, ایک بیل کا حصہ نہیں خرید سکتے. ہوں گے چند لوگ مجبور ہوں گے, پریشانی ہوگی, اخراجات ہوں گے, بیوی بچوں کے خرچ ہوگا. کیا سال بھر کے لیے ہم 1-2 ہزار یا جو شروع ہو رہے ریٹ دیکھیں آپ, کہیں 2500 ہیں, کہیں 2700-800 ہے, 3000 ہے, 3200, 3500, اتنا نہیں کر سکتے. اپنی کتنی خواہشات سال بھر ہیں جو ہم کپڑوں کے لیے فکر مند ہیں, ہم نماز عید کی نماز کے لیے کپڑے پہننا ضروری ہے, نئے کپڑے میسر ہو تو پہنے, ابھی رمضان گزرا ہے اس کے کپڑے ہمارے پاس ابھی وہ سیدھا نہیں ہوئے. قربانی یہاں دے, یہی مطلوب ہے اللہ تعالیٰ کو, اللہ یہی دیکھنا چاہتا ہے کہاں تک ہم اللہ سے ڈرتے ہیں, کہاں تک اللہ تعالیٰ کی ان فرامین پر عمل کرتے ہیں. اگر قرض بھی لینا پڑے تو علماء نے کہا قرض لیں, اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا. ہم کس کے لیے لیں؟ اللہ کے لیے لے رہے ہیں, دنیاوی مفادات کے لیے لیتے ہیں, اللہ تعالیٰ آسانی نہیں کرتا. نیت صحیح ہونی چاہیے, لوٹانے کی نیت ہونی چاہیے. کتنے ایسے لوگ ہیں قرض لیتے ہیں, وعدہ خلافی کرتے ہیں, یا دیتے نہیں, جھوٹ بولتے ہیں, بہانے بناتے ہیں, یا دھوکہ بھی دیتے ہیں, ادا نہیں کرتے. اللہ ان کو صحیح سمجھ دے, ہم تمام کو اللہ تعالیٰ صحیح توفیق عطا فرمائے, اور حسب استطاعت اللہ تعالیٰ قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ یہ عمل ہم سے قبول فرمائے, آمین رب العالمین. قربانی کے جانور میں دیکھیے شرکت جائز ہے, جیسے ابھی میں نے اشارہ کیا, ایک بکری ہے تو تمام گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جائے, گھر کے افراد چاہے 100 ہوں, 100 سے زیادہ بھی ہوں, ایک فیملی اگر ہے تو باپ گھر کا جو ذمہ دار ہے اگر ایک بکرا ذبح کرتا ہے پوری فیملی کی طرف سے کافی ہو جائے. دلیل کیا ہے؟ عطا ابن یسار رحمہ اللہ کہتے ہیں میں نے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سب جانتے ہیں ابو ایوب انصاری کون ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنہوں نے مہمان نوازی کی تھی, میزبان تھے اللہ کے نبی کے مدینے میں, ان سے سوال کیا, آپ کہا بتائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قربانیاں کیسے ہوا کرتی تھی. سوال کیا, تابعی ہیں عطا رحمہ اللہ, انہوں نے صحابی سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی کے دور میں قربانیاں کیسے ہوتی تھی آپ بتائیے, تو فرمانے لگے کہ آدمی جو ہیں اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری کی قربانی کرتا تھا, ایک بکری کی قربانی کرتا تھا, خود کھاتا تھا اور دوسروں کو کھلاتا تھا. یہ سنن ترمذی کی صحیح روایت. امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی تشریح میں کہتے ہیں, نیل الاوتار مشہور کتاب آپ کی ہیں, کہتے ہیں کہ حق بات یہ ہے کہ ایک بکری جو ہے تمام گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جائے, چاہے ان کی تعداد 100 ہو یا اس سے زیادہ ہی کیوں نہ ہو. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کافی نہیں, تو ان کا رد کیا گیا ہے کہ ایک بکری جو ہے, ایک بکرا ہو یا ایک بکری ہو, چاہے چھیلا ہو یا چھیلی ہو, دمبا ہو, شیپ جس کو کہا جاتا ہے, اس میں میل فیمیل 4 ہو گئے. آگے ذکر آئے گا تفصیل سے کون کن کن جانوروں کی قربانی کرنی چاہیے. تو ایک بکرا جو ہے پوری فیملی کی طرف سے کافی ہو جائے گا. لیکن یہ بات یاد رکھیں, اگر آپ حج پہ جا رہے ہیں, فیملی کی ممبر چاہے 100 ہوں, 10 ہوں, جو بھی ہوں, حج میں جو ہے حاجی کو جو حدی جو جانور کی قربانی پیش کرنا ہے وہاں پر یہ معاملہ نہیں ہوگا, وہاں بکرا سب کو دینا ہے, ہر ایک کی طرف سے ایک, 10 گھر کے 10 افراد ہیں تو 10 بکرے ذبح کرنا پڑے گا, وہاں پہ شریک نہیں ہو سکتے. یاد رکھیں اس بات کو. بعض لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ حج میں جا کر بھی کیا ہے تمام کی طرف سے ایک حدی کا جانور دیتے ہیں, صحیح نہیں ہے. حج میں نہیں, حج میں ہر حاجی کی طرف سے, باپ ہے تو باپ کی طرف سے ایک, ماں ہے ماں کی طرف سے ایک, بھائی ہے, جتنے بھی لوگ جا رہے ہیں سب کی ایک, ہر ایک کی طرف سے ایک بکرا دینا ضروری ہے. لیکن قربانی میں ایک بکرا جو ہے تمام گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جائے گا, چاہے کتنے بھی افراد. اسی طرح
رہا مسئلہ گائے اور اونٹ کا، تو یہ دیکھیے تین جانور، اونٹ اس میں میل فیمیل، مذکر مؤنث، گائے میل فیمیل، اور بھیڑ جس کو کہا جاتا ہے غنم، اس میں میں نے کہا چھیلا چھیلی اور مینڈا اور مینڈی، فرق ہے اس میں، شیپ جس کو کہا جاتا ہے وہ مینڈا اور مینڈی، میل فیمیل دو ہو گئے، کتنے ہو گئے ٹوٹل، اونٹ میں دو، گائے بیل ملا کے دو، بھیڑ میں مینڈا اور مینڈی دو، کتنے ہو گئے چھ ہو گئے، اور کیا ہے چھیلا اور چھیلی، گوٹ جس کو کہتے ہیں انگلش میں، انگریزی میں گوٹ، چھیلا چھیلی سب جانتے ہیں، یہ دو کتنے ہو گئے ٹوٹل آٹھ، تو ان جانوروں کی قربانی ہمیں دینا ہے، جو بھی جس کے لیے جو آسانی ہو دینا ہے، گائے میں اور اونٹ میں دیکھیے، گائے اور گائے میں سات گھرانے شامل ہو سکتے ہیں، گائے میں سات حصے بنتے ہیں، کتنے سات، بکرے میں کتنے ایک گھر کی طرف سے ایک، گائے میں سات گھرانے، گائے میں سات گھرانے شریک ہو سکتے ہیں، اونٹ میں کتنے دس قربانی میں، لیکن حج پہ گائے میں بھی سات اونٹ میں بھی سات، گائے میں بھی سات اونٹ میں بھی حج میں، لیکن قربانی میں گائے میں سات اور اونٹ میں جو ہے دس، جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت ہے، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، قربانی کا جانور کیسا ہو، جیسا ابھی میں نے کہا قربانی کا جانور، دیکھیے ابن ماجہ کی روایت ہے جس میں الفاظ آئے ہیں، قربانی کا جانور عمدہ ہونا چاہیے، موٹا تازہ ہونا چاہیے، عیب سے بالکل پاک و صاف ہونا چاہیے، ہمارے فنکشن ہو، کوئی حقیقہ ہو، شادی ہو، کیسا جانور لاتے ہیں، جتنا اچھا ہو سکتا ہے لاتے، نہیں لاتے، قربانی میں کتنا غور فکر کرتے ہیں، سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں کہاں سستا ہے، آج یہی ہو رہا ہے، بیچنے والوں کی نیت بھی الگ ہیں، خریدنے والوں کی نیت الگ ہیں، کہاں کہاں تلاش کرتے ہیں جا کے، وہی فنکشن ہو سوچتے بھی نہیں کچھ بھی، یہ بھی الگ مسئلہ ہے کہ قربانی کا دن جتنے قریب آتے ہیں مہنگائی بڑھتی جاتی ہے، یہ بھی ہے، اس پہ بھی فکر کرنا ہے، پلاننگ کرنی ہے، لیکن نیت ہمیں کھوٹ نہیں ہونا چاہیے، اللہ کے لیے دے رہے ہیں، جتنا عمدہ ہو سکے، جتنا اچھا ہو سکے اللہ کے راستے میں دینا ہے، اللہ اس سے بہتر بدلہ ہمیں عطا کرے، یہ جذبہ ہونا چاہیے، تو یہ افضل ہے قربانی کے لیے، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو آیا ہے کہ سینگ والا بکرا، اللہ کے نبی جو قربانی دیتے دو سینگ والا ہوتا، چتکبرا ہوتا جس میں کالے اور سفید پٹے ہوتے ہیں، دیکھیں آپ سفید اور کالے پٹے، اللہ کے نبی ایسا بکرا، اور اسی طرح خسی کردہ، کیا کردہ جانتے ہیں نا، خسی کردہ، خسی کیا جاتا ہے، آپ معلوم کر لیں جو لوگ کرتے ہیں یا بڑے جو تجربے کار ہیں ان سے معلوم کر لیے بات کیا ہے، خسی کردہ یہ بہت مضبوط طاقتور ہوتے ہیں، ان کا گوشت عمدہ ہوتا ہے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان صفات کا بکرا جو ہے قربانی دیا کرتے ہیں، اسی طرح اسی لیے دیکھیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ آپ مینڈی کی قربانی دیا کرتے تھے، اسی کو امام مالک نے کہا یہی افضل ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے اکثر یہی دی قربانی، لیکن جمہور اکثر علماء نے کہا کہ سب سے بڑی نیکی کیا ہے، انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ یہ دیکھیں قیمت، قیمت کے اعتبار سے قیمت ہو، اور گوشت کا بھی اعتبار کریں اور فائدے کا بھی اعتبار کریں، آپ کتنی چیزوں کا، قیمت، گوشت اور جی فائدہ، کس میں زیادہ فائدہ ہے، اونٹ میں، گائے میں یا بکرے میں، اونٹ کا زیادہ ہوتا نا، قیمت بھی اونٹ کی زیادہ ہے، فائدہ بھی مسکین فقراء کے لیے کس میں ہے، اونٹ میں ہے، تو علماء کرام نے اکثر علماء نے کہا گرچہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مینڈا قربان کرتے تھے، لیکن شریعت کے جو مقاصد ہیں اس پہ غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ قیمت جس کی زیادہ ہو، فائدہ جس میں زیادہ ہو، اور گوشت جس میں زیادہ ہو اس کی قربانی زیادہ افضل ہے، تو علماء نے کہا ترتیب یہ بتائی، سب سے پہلے اونٹ، پھر گائے، پھر بکرے کی قربانی، یہ افضل ہے، جس کو زیادہ ثواب چاہیے اونٹ کی قربانی، اگر میسر ہے، طاقت میں ہے کریں، ورنہ ہر ایک اپنی استطاعت کے مطابق کریں، جو آسانی ہے اللہ تعالیٰ آپ کی نیتوں کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ اجر عطا کرے گا انشاءاللہ، اسی طرح دیکھیے ایک سے زائد جانور کی قربانی جائز ہے، آپ چاہتے ہیں کہ ہماری فیملی کی طرف سے دو بکرے جائز، آپ چاہتے ہیں کہ ایک حصہ نہیں بلکہ دو حصے لیں یا تین حصے لیں یا ساتوں حصے، بہتر ہے، افضل ہے، جائز ہے اس طرح کرنا، اسی طرح قربانی کا جانور جو ہے
جس کے دانت نکلے ہوں اس کی قربانی کرنا جو ہے اچھی بات ہے. اگر بہت مشکل ہے, کہیں ایسا ہے کہ دانت نہیں, دانت والا جو ہے جانور میسر نہیں ہے, مشکل ہے, تو ایک سال یا اس کے قریب کا جو مینڈا ہوتا ہے, ایک سال یا زان جس کو کہتے ہیں عربی میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف اشارہ کیا کہ تم کیا ہے مسنہ ذبح کرو, مسنہ جس کے دانت ہوں, جس کے دونت کے دانت جو ہے گر کر پھر دانت آئے ہوں, ایسے بکری کی قربانی دینا چاہیے. اگر میسر نہیں ہے, مشکل ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے کہ ایک سال کے قریب کا اگر جو مینڈا ہے, چھیلا نہیں, مینڈا جس کو سیپ کہا جاتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت دی ہے. اب دیکھیے دانت والے جانور سے مراد دیکھیں اونٹ میں, اونٹ میں عمر بتائی گئی, اونٹ میں کتنی عمر ہونی چاہیے, 5 سال, اونٹ جو ہے 5 سال کا ہونا چاہیے, اس سے کم والا ہو تو قربانی میں جائز نہیں ہے. گائے میں اور بیل میں 2 سال مکمل کیا, گائے میں اور بیل میں جو ہے 2 سال اس کے مکمل ہو گئے ہوں, اسی کی قربانی جائز. اسی طرح بھیڑ بکری چھیلا چھیلی جو میں نے کہا 1 سال مکمل کیا, لیکن اگر بھیڑ مینڈے کے بارے میں نے کہا, مینڈا یا مینڈی شیپ کے بارے میں, اگر 1 سال کا نہیں ملتا, مشکل ہے, تو اللہ کے نبی نے اجازت دی ہے کہ وہ چھوٹا 1 سال کے قریب والا ہو, یا جیسا علماء نے کہا, بعض علماء نے کہ 8 مہینے کے اوپر, اس کی عمر کیا ہے 8 مہینے کے اوپر ہو, کراس کر دیں تو جائز, مشکل کے وقت, پریشانی کے وقت. واضح ہے مسئلہ, آگے بڑھیں. اسی طرح دیکھیں قربانی کچھ عیوب ایسے ہیں جانور میں, اگر وہ عیب ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. 4 صفات اللہ کے نبی نے بتائے ہیں, اگر وہ صفات ہوں تو اس سے بچنا چاہیے. براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 صفات بتائیں, جس میں ہے کہ ایسا لنگڑا جانور نہ ہو جس کا لنگڑنا جو ہے بالکل واضح, کلیئر ہو, کوئی ڈاؤٹ نہ رہے, تھوڑی سی چوٹ لگی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ایسا لنگڑا ہے جس کا لنگڑنا بالکل واضح ہے, تو ایسی جانور کی قربانی سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے. دوسری صفت, کاڑا ہو, جس کی ایک آنکھ ہو, جس کی کاڑا جس کو کہا جاتا ہے, ایک آنکھ ہو تو ایسا جانور بھی قربانی میں نہیں دیا جائے گا. اسی طرح بیمار ہو, ایسا بیمار جس کی بیماری بالکل واضح ہو. اسی طرح چوتھی صفت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ اتنا کمزور کہ اس کی ہڈیوں میں گد بھی نہ ہو, ہڈیوں میں گد نہ ہو, جس کی ہڈیوں میں گد ہوتا ہے وہ مضبوط ہوتا ہے, طاقتور ہوتا ہے, تو کمزور, بالکل کمزور جانور کی قربانی نہیں دینی چاہیے. 4 صفات, لنگڑا, کاڑا, بیمار, کمزور, یہ تمام یہ صفات جو ہے وہ بالکل واضح ہوں, تب معمولی سا فرق ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ. قربانی کا وقت, جیسے میں نے اشارہ کیا شروع میں, قربانی کا وقت کیا ہے, نماز کے بعد, نماز ادا کرنے کے بعد, اسی لیے افضل یہی ہے عید الاضحیٰ کی نماز اشراق کا جو وقت ہے اس میں ادا کرنا چاہیے. سورج نکلنے کے بعد 15 منٹ کا جو وقت ہوتا ہے اشراق کا وقت, فوراً نماز پڑھ لینا چاہیے, تاکہ قربانی ذبح کرنا جانور کو اور اس کی پاکی صفائی, پھر اس کی کٹنگ وغیرہ مناسب ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلدی نماز ادا کرتے تھے اور فوراً عیدگاہ پر, دیکھیے یہ سنت ہے آج ہم میں مفقود ہو چکی ہے. کہیں مثال کوئی پیش کر سکتے ہیں کہ عیدگاہ میں قربانی؟ الحمدللہ کچھ علاقوں کے بارے میں خبر آئی کہ وہ لوگ اس سنت کو آج بھی زندہ کرتے ہیں. عیدگاہ میں مناسب یہ ہے کہ ایک الگ سے جگہ بنائی جائے جہاں پر قربانی وہیں عمل میں آئے. اللہ کے نبی کی یہ سنت آج اس کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے, تو جس کے پاس بھی آسانی ہے, جس کے پاس بھی آسانی ہے, عیدگاہ میں ایک الگ سے جگہ بنانی چاہیے جہاں پہ قربانی ہونا چاہیے. پاکی صفائی کا خیال, چاہے عیدگاہ میں ہو, چاہے گھر میں ہو, چاہے کہیں بھی ہو, آج یہ مسلمان جنہیں یہ تعلیم دی گئی الطہور و شطر, کیا درس دے رہے ہیں ہم لوگ, کیا پیغام دے رہے ہیں برادران وطن کو. ہمارے اندر جہاں نقص نہیں ہے وہ لوگ نقص اور خرابی نکالنے کے سلسلے میں فکر مند ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم یہ عید کا پیغام یہ دیں کہ ہمارے محلے, ہماری گلیاں, ہمارے فلاں فلاں گندے, نعوذ باللہ, گندا خون بہا رہے ہیں, ہمیں برداشت ہے, ہمیں برداشت ہے کہ کوئی ہمارے گھر کے سامنے غلاظت ڈال لے, گوبر وغیرہ جو بھی نکلتا ہے, خون, گندا خون, ہمیں برداشت نہیں. دیکھیے اچھے اچھے لوگ جن کو اللہ نے سہولت دی ہے ان کے گھروں میں دیکھیے خون نکلتا ہے, ایسے ہی چھوڑتے ہیں بعض لوگ. بعض ہیں الحمدللہ پانی بہا کے اس کو اس کا کام آسان کرتے ہیں, لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں
جا کے دیکھیے قریش محلہ جو مشہور ہیں ہر جگہ، جہاں بھی قریش محلہ کتنی گندگی، نعوذ باللہ، ایک برا میسج جاتا ہے. بات آپ پہ نہیں، آپ پہ تو ہے لیکن احساس ہی نہیں ہمارے اندر. اسلام کے خلاف لوگ آواز اٹھاتے ہیں، اس پہ غور کرنا ہے، ہم تمام کو غور کرنا ہے، خود کے گھر کو صاف رکھنا ہے، خود کی گلی کو صاف رکھنا ہے، اور دوسروں کو بھی ترغیب دینا ہے کہ اسلام نے پاکی صفائی پر آدھا ایمان کہا گیا، اگر اس میں ہم فیل ہو جائیں تو آدھا ایمان ہمارا ناقص ہے، نوزل آدھا ایمان ناقص. صرف کپڑوں کی پاکی صفائی مطلوب نہیں ہے شریعت کو، باطنی پاکی صفائی بھی مطلوب ہے، ظاہری بھی ہے، ہر چیز میں ہے. تو یہ قربانی کا ایک صحیح میسج جانا چاہیے. ہم یہ انشاءاللہ عہد کریں کہ اس سال ایک سسٹم سے، ایک پلاننگ سے اور پاکی صفائی کا پورے خیال سے انشاءاللہ قربانی کریں گے انشاءاللہ، اور دوسروں کو بھی بتائیں گے انشاءاللہ. اللہ سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، آمین. تو قربانی کا جو وقت ہے نماز کے بعد، اگر کوئی نماز سے پہلے کرتا ہے تو عام وہ گوشت کہلائے گا، قربانی کا ثواب نہیں ملے گا. اب دیکھیے، میں نے یہ بھی اشارہ کیا کہ قربانی کب تک کرنا ہے، نماز کے بعد سے لے کر عید کے دن سے کب تک کرنا ہے. ایام تشریق 13 ذی الحجہ، مغرب یعنی سورج غروب ہونے تک، سورج غروب ہونے تک ایک منٹ بھی باقی آپ قربانی کر سکتے ہیں، تب بھی آپ کریں، آپ کا قربان آپ کی قربانی جو ہے انشاءاللہ قبول ہوگی. 13 ذی الحجہ کے شروع غروب شمس تک انشاءاللہ. کچھ آداب ہیں دیکھیے قربانی کے سلسلے میں، مختصر میں بتا کے آگے بڑھوں. جانور جو ہی دیکھیے، ذبح کرتے وقت بسم اللہ کہنا چاہیے، جانور ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لینا چاہیے. سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ نے دو مرتبہ، یہ کئی مرتبہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے. اسی طرح ذبح کرنے سے پہلے جو ہے جانور کو نرمی کے ساتھ لے جانا، گھسیٹتے ہیں، اس کے اوپر ظلم کرتے ہیں، کیسا کیسا لوگ کیا کیا سلوک کرتے ہیں. دیکھیے وہ جانور جو اللہ کے لیے ذبح ہو رہا ہے اس کے ساتھ کیسا سلوک، رسی کھینچتے ہیں، رسیوں کے نشان بیٹھ جاتے ہیں، گاڑیوں پہ ایسے گھسا دیتے ہیں، اللہ اکبر کتنا بڑا ظلم ہے، ایک کے اوپر ایک بٹھا رہے ہیں. 100 روپے خرچ کیجیے، اللہ کے لیے جانور لے جا رہے ہیں، ایک دوسری گاڑی کا انتظام کیجیے، کتنا بڑا ظلم، گھسیٹ کر بالکل. یہ تو خیال کریں جانور ہے ٹھیک ہے، لیکن کس کے لیے قربان ہو رہا ہے؟ اللہ رب العالمین کے لیے قربان ہو، کتنا احترام کرنا چاہیے اس کا. ہندو جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے، گائے کو کتنا مقام دے رہے ہیں، غلو کر رہے ہیں، وہ تو افراد کے شکار ہیں، ہم تقصیر تفرید کے شکار ہو گئے ہم لوگ. ہمیں اعتدال کا حکم دیا گیا، اعتدال، جس کا جو حق دینا ہے جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا گیا. ایک بلی کو جس نے ستایا، کیا وہی سنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جانتے ہیں، سب جانتے ہیں واقعہ. وہیں پر ایک کتے کو پانی پلانے پر کیا اجر و ثواب سنائے گا. یہ اسلام ہے ہمارا، یہ ہماری تعلیمات ہیں، اس پر عمل کرنا ہے. تو قربانی کا جو جانور ہے اس کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ ہونا چاہیے. اور دیکھیں ذبح کرنے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَلِيُحِدَّ أَحَدُكُمْ سَفَرَتَهُ، چاخو اچھی طرح تیز کر لیں، وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ، چاخو جانور کے سامنے بھی تیز نہیں کرنا ہے، اس کو تکلیف ہوگی. جانور کو لانے سے پہلے جہاں ذبح کرنا ہے آپ پہلے سے اندر جا کے جو ہے کہیں بھی یا جس کے پاس سے چاخو خرید رہے ہیں بالکل تیز چاخو خریدیں اور جلدی جلدی اس کو ذبح کریں تاکہ اس کو کوئی تکلیف نہ ہو. اس کے سامنے چاخو تیز کرنا یا جو بالکل تیز نہ ہو اس سے کتنے مرتبہ آپ کریں جلدی، کیا ہے اس کی رگ جو چیزیں کٹنی ہیں، حلقوم ہیں، مری ہیں اور دو رگیں ہیں، نہیں کٹ پاتی، جس کی وجہ سے کافی جو ہے جانور تڑپتا ہے، تکلیف نہیں دینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، اسی حدیث کے شروع کے الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک پر احسان لکھ دیا ہے، واجب کر دیا ہے کہ ہر ایک کے ساتھ، چاہے اللہ کے بندے ہوں، چاہے اللہ کی مخلوقات ہوں، جانور ہوں، ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنا. تو چاقو جو ہے اچھی طرح تیز کر لینا چاہیے. اور طریقہ جو ہے ذبح کرنے کا، جانور کو جو ہے بائیں کروٹ پر لٹائیں، بائیں کروٹ پر، لیفٹ، اس پر لٹا دیں تاکہ جو ہے دہنے ہاتھ میں آپ کی چھری ہوں، رائٹ میں، اور بائیں ہاتھ میں جو ہے جانور کے سر کو اچھی طرح آپ پکڑ سکیں. یہ طریقہ ہے جیسا کہ صحیح بخاری میں مروی ہے. اسی طرح دیکھیے گائے اور بکرا یا بھیڑ ہے اس کو جو ہے لٹا کر ذبح کرنا ہے،
اونٹ کو کیا کرنا ہے؟ کھڑا کر کے جو ہے نہر کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے صحیح بخاری میں. اور حجۃ الوداع کے موقع پر 63 اونٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے ذبح کیا, قربانی دی آپ نے 100 اونٹوں کی, اپنے ہاتھ سے کتنے ذبح نہر کی آپ نے؟ 63, اور باقی کتنے ہیں؟ 37 نا, کس نے کیے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جانور کو دیکھیے قبلہ رخ کر لیں, اس کا رخ کہاں ہونا چاہیے؟ قبلے کی طرف ہونا چاہیے, اور خود ذبح کرنا چاہیے. یہ بھی افضل ہے کہ انسان جو قربانی دے رہا ہے اگر اس کو مسنون طریقہ معلوم ہے, دعا معلوم ہے, یہ جو آداب بتا رہا ہوں میں, اس کے لیے بہتر ہے کہ خود اپنے ہاتھ سے ذبح کریں. اگر معلوم نہیں ہے, یا کچھ لوگ ایسے ہیں فطری طور سے خوف کھاتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, جنہوں نے زندگی میں کبھی نہیں کیا, چاقو تک نہیں اٹھائی, پریشان رہتے ہیں, تو دوسروں کا آپ ساتھ لے سکتے ہیں, مدد حاصل کر سکتے ہیں. اسی طرح دیکھیے افضل یہ ہے کہ قربانی جو ہے خود کرے جیسا میں نے بتایا. اسی طرح دیکھیے جو دعا پڑھنا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعا ثابت ہے, بسم اللہ اللہ اکبر, بسم اللہ اللہ اکبر, اللہم ان ھذا منک ولک, اللہم تقبل منی, اگر آپ ایک ہیں جماعت ہیں منا, یا جس کی طرف سے قربانی دی جا رہی ہے اس کو آپ نیت میں بھی شامل کر لیں, منا بولیں کافی ہیں, نام لینا بھی ضروری آپ کی نیت میں ہے اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. اگر آپ نام بھی لینا چاہتے ہیں, حصے جیسے بنتے ہیں اونٹ میں اور گائے میں, وہاں نام بھی لیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, صرف منا آپ بولیں. جماعت صیغہ جو عربی میں آتا ہے منا, ہم تمام کی طرف سے, اللہ کو معلوم نہیں ہے, بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر نام نہ لیا جائے تو ان کی طرف سے قربانی نہیں ہوئی, بعض ایسا سمجھتے ہیں, ضروری نہیں ہے, لیں تو کوئی حرج کی بات نہیں, نہ بھی لیں نیت میں شامل ہونا چاہیے, اور منا کا صیغہ استعمال کریں بہتر. بعض روایتوں میں یہ الفاظ بھی ثابت ہیں, جسے ابو داؤد کی روایت ہے, انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض, یہ بھی ثابت. اور جسے میں نے کہا شروع میں اشارہ کیا کہ ذبح کرتے وقت جلدی کریں, تھوڑا زور بھی ڈالیں, چاقو تیز بھی ہو تھوڑا جو ہے زور ڈالیں, ایسا ڈالیں کہ حلق کے ساتھ جو ہے شاہرگ ہیں شاہرگ کٹ جائے, اور اسی طرح دونوں جانب کی جو رگیں ہیں اچھی طرح کٹنا چاہیے. اور اسی طرح دیکھیے مکمل جب جانور کی روح نکلے مکمل, آج دیکھیے کمانے کا کیا, کمانے کی ہرس, آرڈر لے لیتے ہیں 100 100 ہزار ہزار, اب اس کے پاس بھی جانا ہے اس کے پاس بھی جانا ہے, کیا سلوک کر رہے ہیں, کوئی گردن ہی اڑا رہا ہے پوری مکمل. اور بعض ایسے جاہل بھی ہیں کہ مسنون طریقہ اپناتے نہیں, مشینوں کا استعمال کر رہے ہیں, روح نکلنے سے پہلے تڑپ رہا ہے پورا, ابھی چمڑا, ابھی جان باقی ہے چمڑا چل رہا ہے, کٹنگ ہو رہی ہے نعوذ باللہ, یہ کیا طریقہ ہے, ہرس ان کی ہرس ہے وہ, اور ان کو کھانے کی ہرس ہے جلدی کھانے کی, اور ان کو کمانے کی ہرس ہے نعوذ باللہ, اللہ صحیح سمجھ عطا فرمائے, یہ کیسی جلد بازی. تو مکمل روح نکلنے کے بعد جب بالکل وہ ٹھنڈا ہو جائے تب اس کا چمڑا نکالے, پھر گوشت کی کٹنگ ہونی چاہیے, اتنی جلد بازی نہ کریں, اللہ توفیق عطا فرمائے ہمیں. اسی طرح دیکھیں عورت بھی اگر ذبح کرنا چاہتی, عورت بھی خاتون بھی کسی کی ماں بہن بیوی بیٹی ذبح کرنا چاہتی ہے تو جائز ہے, جیسا کہ صحیح بخاری میں کعب بن مالک رحمہ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے, ان کی ایک لونڈی تھی جس نے کیا کیا تھا, پتھر سے ایک بکری جو مرنے کے قریب تھی اس نے ذبح کر دیا تھا, اللہ کے نبی سے جب پوچھا گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جائز قرار دیا. تو عورت بھی اگر کرنا چاہتی ہے تو کر سکتی ہے, اس کی گنجائش شریعت میں ہے, صحیح بخاری کی روایت. اسی طرح دیکھیے کس چیز سے ذبح کریں, شریعت نے حکم دیا کہ ہر وہ چیز چاہے تلوار ہو چاقو ہو نیزہ ہو کوئی بھی چیز, نوکیلی لکڑی بھی ہو, جیسا کہ بعض صحابہ سے ثابت ہیں جنگوں میں ایک خاص لکڑی لیتے درخت کی, اس کو اتنا چھلتے کہ اسے کسی کی جان بھی جاتی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی کی, آپ نے کہا رافع بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت, مان ہر دم ذکر اسم اللہ فکل, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا کہ دیکھیے جو بھی چیز خون کو بہا دیں اور اس پر اللہ کا نام لیا جائے وہ کھا سکتے ہیں, تو اس کے لیے تلوار ہو نیزہ ہو چاقو ہو کوئی بھی چیز آلہ استعمال کریں آپ, شرط یہ ہے کہ مکمل وہ ذبح ہو جائے, اس کا خون بہ جائے, اس پر اللہ کا نام لیا جائے. سوائے اللہ کے نبی نے دو چیزوں سے منع کیا, الا السن والظفر, اللہ کے نبی نے کہا سوائے ہڈی اور دانت اور ناخن کے, دانت اور
ناخن کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حکمت بھی بتائی کہ یہ جو ناخن ہیں حبشہ کے جو لوگ ہیں، اللہ کے نبی نے کہا اما دفر، کیا کہا آپ نے، اما دفر فمد الحبشہ، یہ الفاظ آئے ہیں کہ ناخن جو ہیں حبشہ کے لوگ بڑے بڑے ناخن چھوڑتے تھے اور ناخن سے جو ہے ذبح کرتے تھے، اللہ کے نبی نے اشارہ کیا دیکھو ناخن کا لوگ وہ استعمال کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے منع کیا. اور اسی طرح سن کے بارے میں آپ نے کہا کہ وہ دانت ہیں، ہڈی ہیں، ہڈی کا عظم کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. امل سن فعظم، اور ہڈی کے بارے میں ہم جانتے ہیں جنوں کی غذا ہیں، یہ کیا ہے، اس کو قضاء حاجت کے لیے بھی منع کیا گیا استعمال کرنے سے، اور اس سے ذبح کرنے سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. حالانکہ بعض ہڈیاں جو ہوتی ہیں اونٹ کی خاص طور سے یا بیل کی بہت نوکیلے ہوتی ہیں، لیکن اللہ کے نبی نے اس سے منع کیا ہے، اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح دیکھیے ایک اہم بات، جانور قربانی کا گوشت اور چمڑے کے بارے میں کچھ احکامات ہیں. قربانی کے بارے میں یہ کہا گیا کہ خود بھی استعمال کر سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا کھاؤ، ذخیرہ کرو اور دوسروں کو کھلاؤ، صدقہ کرو، فقراء مساکین، خاص طور سے اہتمام کریں کہ ہمارے رشتہ داروں میں جو بھی فقیر ہیں، مسکین ہیں، بیوہ ہیں، یتیم ہیں، دو ثواب ملیں گے آپ کو. جیسے زکوٰۃ کے بارے میں کہا گیا زکوٰۃ آپ اپنے رشتہ داروں میں کس کو دیں، جو غریب ہیں، مسکین ہیں، دو ثواب، ایک زکوٰۃ دینے کا، دوسرا صلہ رحمی کا. قربانی میں بھی ایسے ہی کہ آپ خود کھائیں، ان کو بھی دیں، ایک کھلانے کا ثواب ملے گا، دوسرا صلہ رحمی کا ثواب ملے گا. تو یہ کوشش کریں کہ اپنی خوشی میں ان لوگوں کو بھی شامل کریں، اپنے پڑوسیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو جو غریب ہیں، محتاج ہیں، سال بھر جن کو کھانے کا موقع نہیں ملتا، شریک کریں، عمدہ جو گوشت ہے وہ کھلانے کی کوشش کریں. اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے. ہمیں اسی طرح قربانی کے سلسلے میں دیکھیے، اگر جو قربانی ہم دے رہے ہیں اگر وہ فیمیل ہیں، فیمیل مؤنث، اور اس کے پیٹ میں بچہ بھی ہے، تو اس کے بارے میں بھی شریعت میں ہمارے رہنمائی کی ہیں. اگر بچہ دیکھیے مردہ نکلے، ماں کو ذبح کیا گیا، بچہ مردہ نکل رہا ہے تو کیا کریں گے، پھینک دیں گے مردار بول کے، حرمت علیک المیتۃ اللہ نے کہا، مردار حرام ہے. لیکن یہاں پر حکم دیا گیا کہ اگر بچہ مردہ نکلتا ہے تو وہ بھی کھا سکتے ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی نے کیا کہا، زکاۃ الجنین زکاۃ لامہ، اللہ کے نبی نے کہا یہ جنین جو بچہ ہے اس کے ماں کو ذبح کرنا اس کے بچے کو ذبح کرنے کے برابر. شریعت نے رخصت دی ہے کہ مردہ بھی نکلتا ہے، اگر زندہ نکلتا ہے تو اس کو ذبح کریں، مردہ نکلتا ہے تو ذبح کرنا ضروری سمجھ کر اس کو کھانا چھوڑنا یہ صحیح نہیں ہے، کھا سکتے ہیں حلال. اسی طرح قربانی کے جانور میں دیکھیے، بہتے ہوئے خون کے علاوہ جو خون بہنے والا ہے، دمم مسفوحا، قرآن نے کیا کہا، او دمم مسفوحا، بہتا ہوا جو خون ہے وہ کیا ہے، حرام اس کا استعمال. لیکن جو گوشت میں جمع ہو خون وہ حلال، وہ کیا ہے، حلال ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو احادیث ثابت ہیں، الحلال بین والحرام بین وبینہما امور مستبیحات، اس کا بھی سہارا باز لیتے ہیں لیکن یہ صحیح نہیں ہے، اور کچھ چیزوں کو بولتے ہیں جائز نہیں. کیا کیا چیزیں حرام ہیں ایک جانور میں، ابھی میں نے کہا بہتا ہوا خون کے علاوہ تمام چیزیں. یہ الگ بات ہے کہ آپ کو فلاں چیز پسند نہیں، آپ کو فلاں چیز پسند نہیں، آپ کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے، آپ شریعت میں داخل نہ کریں. پچھلے سال بھی ہم لوگوں نے کچھ فولڈرز تقسیم کیے تھے، اس میں مسئلہ واضح کیا تھا. کچھ احناف لوگوں نے جو ہے سوال کر دیے، کہہ رہے ہیں کہ آپ کون ہیں، کیا اس کا گوبر بھی حلال ہے، کیا چمڑا کھائیں گے، کیا اس طرح کے سوالات کیے، گوبر کھانے والی چیز ہیں. غلط دیکھیے ان کا ذہن کیسا ہے، مسائل کے سلسلے میں گوبر میں جاتے ہیں ڈائریکٹ، وہ کوئی نہیں کھاتا. اور ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ وہ جائز ہے جی، صرف ایسے ہی چھیڑتے ہیں ہم لوگ، اللہ ان کو صحیح سمجھ دیں. جو بھی چیز حلال ہے اللہ نے واضح کر دیا، جو بھی حرام ہے اللہ نے واضح کر دیا، ہم کون ہیں اپنی طرف سے شریعت سازی کرنے والے؟ یہ بہت بڑا گناہ ہے. بغیر علم کے کسی چیز کو حلال کرنا بھی گناہ ہے، بغیر علم کے کسی چیز کو حرام کہنا بھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے اوپر شہد کو حرام کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی فوراً، یا ایہا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک، سورہ تحریم کی آیت 28 پارے کی آخری سورت کی پہلی آیت کیا ہے، اللہ نے منع کیا، اللہ کے نبی اللہ نے جس چیز کو حلال کیا آپ کون ہوتے ہیں حرام کرنے والے.
اللہ کے نبی کو اجازت نہیں تھی، حلال و حرام کا اختیار صرف اور صرف کس کو ہے؟ اللہ کو، کسی نبی کو بھی اختیار نہیں، کسی بڑے بڑے مفتی کو بھی نہیں، عالم کو بھی نہیں. آج بیٹھ کر بڑے بڑے فتوے دیتے ہیں، اللہ صحیح توفیق عطا فرمائے. یہ چمڑا، یہ گوبر کھانے کی چیز نہیں، اس کو کیوں لاتے ہیں یہاں؟ مسئلہ اس کے علاوہ جو چیزیں آپ کو پسند نہیں تو آپ مت کھائیے. لوگوں کو منع کرتے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں زور زور سے خطبے میں، حرام ہے حرام ہے. دلیل چاہیے، بغیر دلیل کے ہم نہیں مانتے. دلیل لائیے آپ. آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ کا ذاتی مسئلہ ہے، اپنے پاس رکھیے، دوسروں کو منع مت کیجیے. اللہ نے جائز قرار دیا ہے، ان کو کھانے دیجیے. اسی طرح دیکھیے قربانی کا چمڑا، دیکھیے یا تو آپ خود استعمال کر سکتے ہیں یا صدقہ کر دیں، لیکن قربانی کے چمڑے یا گوشت میں جو ہے خصاب کی جو اجرت ہوتی ہے، مزدوری، اس میں دینا جائز نہیں. ہاں البتہ آپ اجرت الگ دیں، اسی طرح کچھ گوشت بطور مسلمان ہیں، بھائی ہیں، اس نیت سے دیں تو جائز، لیکن اس کی اجرت ذبح کرنے کی، کاٹنے کی، صفائی کی جو اجرت ہے، وہ آپ چمڑا یا گوشت اس طرح نہ دیں، اس سے علماء نے منع کیا ہے. اسی طرح قربانی کا چمڑا بیچنا بھی حرام، جائز نہیں. صدقہ کریں آپ، آپ خود محتاج ہیں تو کسی ذاتی استعمال میں لائیں، یا کسی مدرسے کو، یتیموں کو، بیواؤں کو، اس کو بیچ کر ان کے حوالے پیسہ کریں. اس کو بیچنا جائز، بیچ کر کھانا جائز نہیں. اس کے علاوہ دیکھیے مختصر اشارہ کروں کچھ اہم باتیں. ایک جانور میں دیکھیے قربانی، ایک ہی جانور، حقیقہ کسی کا نہیں ہوا ہے، کسی بچے کا نہیں ہوا، تو ایک ہی جانور میں قربانی اور حقیقے کی نیت کرنا جائز. قربانی الگ عبادت ہے، حقیقہ، بعض لوگ ایسا کرتے ہیں، دونوں کو ملاتے ہیں، اس جائز نہیں ہے، سنت کے خلاف. اسی طرح دیکھیے جانور کو قربانی کیے بغیر صرف اس کی قیمت دے دینا غریب کو، 5,000 کا بکرا ہے تو آپ 5,000 صدقہ کر دیں، یہ جائز. اس سے کیا ہوگا؟ سب ایسا ہی کریں گے تو یہ سنت ہی ختم ہو جائے گی. شریعت نے کیا حکم دیا؟ کہ ہم ذبح کریں اللہ کے نام پر، تو صدقہ کرنا، پیسے جو رقم ہے، قیمت ہے، یہ جائز نہیں ہے، قربانی دینا ضروری ہے. اسی طرح دیکھیے جسے وضاحت کی گئی عصر ذوالحجہ کے فضائل میں، اور اس بات سے منع کیا گیا کہ ذوالحجہ کا جب ہم چاند دیکھ لیں، اعلان ہو جائے کہ مہینہ شروع ہو گیا ہے، تو اس کے بعد جو ہے ناخن، جسم کے جو بال ہیں، جس کو عام دنوں میں حکم دیا، سنن فطرت میں جو بال داخل ہیں، جس کو کاٹنے کا حکم دیا گیا، وہ کاٹنا جائز نہیں، حرام، گنہگار ہوگا کوئی کاٹتا ہے. لیکن یہ پابندی کس پر ہے؟ سب پر ہے؟ نہیں، جو قربانی دیتا ہے، گھر کا جو ذمہ دار ہے، بھائی، کسی گھر میں بھائی ہے، کسی گھر میں ماں ہے، کسی کے گھر میں باپ ہے، جو قربانی دے رہا ہے، بڑا جو ذمہ دار سرپرست ہے، اس پر پابندی. کس کی پابندی؟ جی، یہ بال، ناخن وغیرہ کا جو حکم ہے اس کے ساتھ خاص ہیں، لیکن دوسرے بھی بچنا چاہیں تو بچ سکتے ہیں، لیکن لازم ان پر نہیں ہے. اسی طرح جب تک دیکھیں آپ، اگر عید کے دن قربانی دے رہے ہیں، قربانی آپ دے دیے تو آپ کے لیے جائز ہے، کاٹ سکتے ہیں. کسی کے لیے عید کے دن قربانی دینا آسان نہیں تھا، سفر پہ چلے گئے، بیمار تھے، یا کچھ بھی ہوا، جی، تو جب تک آپ قربانی نہیں کریں گے یہ پابندی آپ پر، جی، جب قربانی دیں گے تب یہ پابندی آپ سے ہٹے گی. بعض یہ سمجھتے نہیں صرف عید کا دن گزر گیا تو جائز ہے، ایسی بات نہیں، جب قربانی دی جائے گی تب یہ پابندی آپ سے جو ہے ہٹے گی. اسی طرح قربانی کا جانور آپ نے خرید لیا، آپ نے سنا کہ 4 صفات ایسے ہیں عیب جس میں ہوں تو قربانی دینا جائز نہیں، یاد ہے نا؟ جی یاد ہے الحمدللہ. تو اگر خریدنے کے بعد، جب آپ خریدے ہیں اچھا تھا، لیکن خریدنے کے بعد کچھ ہو گیا، ایکسیڈنٹ ہو گیا، یا کوئی دوسرا جانور آنکھ پھوڑ دیا، بیمار ہو گیا خریدنے کے بعد، تو اس کی قربانی جائز. اگر آپ کی طاقت ہے تو آپ دوسرا جانور خرید لیں، طاقت اگر ہے دوسرا جانور خریدیں، ورنہ لازم نہیں ہے. خریدنے کے بعد عیب نظر آتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، پہلے سے اگر عیب تھا تو اس کی قربانی دینا جائز نہیں ہے. جیسا کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن زبیر کون ہیں؟ جی، زبیر کے بیٹے. زبیر کون ہے؟ اللہ کے نبی کے پھوپھی زاد بھائی تھے، اسما جو تھی ابو بکر صدیق کی بیٹی، رشتہ سمجھ میں آ گیا نا. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب قربانی کے جانور کو دیکھا تو انہوں نے کہا کہ
اونٹنی کچھ خرید کے لائے تھے کچھ لوگ، تو کہا کہ دیکھو اگر اس میں لانے سے پہلے اگر عیب تھا تو آپ نے کہا اس کی قربانی جائز نہیں، لانے کے بعد اگر عیب نظر آیا تو آپ نے کہا کہ جائز ہے، درست انہوں نے قرار دیا، جیسا کہ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں جو ہے سنن بیہقی میں اس کو نقل کیا ہے۔ اسی طرح کچھ ایک دو مسئلے ذکر کر کے اپنی بات کو ختم کروں۔ اگر آپ نے قربانی کا جانور خرید لیا لیکن وہ گم ہو گیا، کسی نے چرا لیا، کچھ بھی ہو گیا، ضائع ہو گیا، تو کیا کریں گے؟ اگر طاقت ہے تو آپ دوسرا جانور لائیں، طاقت نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کی نیت پہ آپ کو اجر دے گا انشاءاللہ، کبھی ہوتا ہے ایسا۔ اور احتیاط بھی کریں آپ، بعض لوگ کیا ایسے ہی گلی میں چھوڑ دیتے ہیں، اللہ کا ہے اللہ حفاظت کرے گا، نہیں، اللہ کے نبی نے کیا کہا صحابی سے، پہلے اس کو باندھو پھر اللہ پہ، جتنا آپ کی طاقت میں ہے اس کو حفاظت میں رکھیں، یہ نہیں کہ چھوڑ رہے ہیں ایسے اللہ کا ہے بس، جسے ہندو چھوڑتے ہیں کوئی نہیں چھیتا، نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح دیکھیے جیسے میں نے اشارہ کیا کہ گوشت کے تین حصے کرنا چاہیے، خود کھائیں، کچھ ذخیرہ کر کے رکھیں اور کچھ کھلائیں، دوسروں کو بھی کھلائیں۔ اسی طرح ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ قربانی کا گوشت کیا کسی غیر مسلم کو دے سکتے ہیں؟ قربانی کا گوشت، زکوٰۃ منع ہے نا، زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ کس مسلمان کو دے سکتے ہیں؟ کسی کس غیر مسلم کو، جو جس سے امید ہے کہ اسلام قبول کرے گا، مؤلفۃ قلوبہم کہا گیا۔ تو یہاں پر وہ مسئلہ نہیں ہے قربانی، جیسا کہ المفصل ایک مشہور کتاب ہے اس میں علماء نے لکھا ہے کہ غیر مسلم کو دے سکتے ہیں قربانی کا گوشت، غیر مسلم پڑوسی ہے، دوست ہے، رشتہ دار ہیں، آپ ان کو دے سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ قرآن و حدیث میں اس کی ممانعت، اسے منع نہیں کیا گیا۔ اسی طرح دیکھیے میت کی طرف سے، جو مر چکے ہیں ہمارے والدین، رشتہ دار، کیا ان کی طرف سے؟ اس سلسلے میں لمبی بحث ہے لیکن مختصر یہ کہوں گا میں، جیسے علماء نے کہا ہے ہم جو قربانی دے رہے ہیں اسی میں نیت شامل کر لے ان کی طرف سے۔ اس کی اجازت محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء نے دی ہے کہ ہم اپنی جو جانور ہم دے رہے ہیں اپنی طرف سے، اپنے والدین کو جو مر چکے ہیں ان کو بھی شامل کر لیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے تھے، من محمد و من امتی محمد، اللہ کے نبی نے دعا کی اللہ میری طرف سے اور میری امت میں، ایک حدیث میں الفاظ بھی ہیں کہ میری امت میں سے جن لوگوں نے قربانی نہیں کی ان کی طرف سے، جو مر چکے ان کی بھی نیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ تو اس حدیث دلیل علماء نے لی ہے کہ آپ جو ہیں اپنی قربانی میں ان کو بھی شامل کر لیں، آپ کی نیت، آپ کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی انشاءاللہ، آپ کے اجر جو ملنا ہے اللہ دے گا ضرور۔ آپ ان کو بھی شریک کر رہے ہیں والدین کو، خاص طور سے اگر کسی کی بیوی کا انتقال ہو گیا، جس کو بھی آپ شامل کرنا چاہتے ہیں مردوں میں سے جو میت ہیں شامل کر سکتے ہیں، اس کی اجازت علماء نے دی۔ لیکن میت کی طرف سے باقاعدہ والدین کی طرف سے جو مر چکے ہیں ان کے نام پہ قربانی دینا، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، اسے علماء نے منع کیا ہے۔ حالانکہ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو چکا تھا، آپ کے چاچا سید الشہداء حمزہ کا انتقال ہو چکا تھا، اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے کہ آپ نے خدیجہ کی طرف سے رضی اللہ عنہ کی طرف سے قربانی دی ہوں، بلکہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو زندہ تھیں، ازواج مطہرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف سے بیل کی بھی قربانی دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کا گوشت جو ہے خدیجہ کی سہیلیوں کے پاس بھیجا کرتے تھے، اتنی محبت تھی، لیکن اللہ کے نبی نے کبھی ان کی طرف سے قربانی نہیں کی، حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے بھی قربانی نہیں کی، اپنے بچوں کی طرف سے قاسم کا انتقال ہوا، عبداللہ کا انتقال ہوا، ابراہیم کا انتقال ہوا رضی اللہ عنہ اجمعین، لیکن کسی کی طرف سے، آپ کی زندگی میں زینب آپ کی صاحبزادی، رقیہ، امی کلثوم کا بھی انتقال ہوا سوائے فاطمہ کے، کسی کی طرف سے آپ نے قربانی نہیں کی، اگر ثابت ہوتا تو اللہ کے نبی عمل کر کے بتاتے، یا اس کی اجازت دیتے دوسرے صحابی کو، یہ ثابت نہیں ہے، اپنی قربانی میں شامل کر لیں درست ہے، لیکن ان کی طرف سے الگ سے قربانی دینا اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے۔ تو چند بنیادی اہم مسائل تھے جس کی طرف اشارہ کرنا میں نے مناسب سمجھا، اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال، بعد میں میں ختم کر رہا ہوں، بعد میں تو اللہ سے دعا ہے آخر میں، اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو، تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو یہ توفیق دے کہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم
منہج نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہمیں قربانی کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. قربانی کے جو مقاصد, جو بنیادی احکام مسائل ہم نے سنے ہیں, جو آداب, اس کے مطابق قربانی کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. اللہ ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے. جو اصل قربانی جو اللہ کو مطلوب ہیں, اللہ ہمیں توفیق دے کہ زندگی کے ہر موڑ پر, ہر قدم پر, ہر قربانی دینے کے لیے ہم تیار رہیں. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھیں حالت ایمان پر زندہ رکھیں, خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.